سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا سيدنا ومولانا محمد. سيدي
ہمارا عقیدہ اگر دائیں آنکھ مبدد اہل بیت کے لیے ہے تو بائیں آنکھ ادب اصحاب رسول کے لیے ہے اس لیے میرے بچوں جوانوں سواد اعظم اہل سنت کا عقیدہ دائیں ہاتھ اٹھائیں ایسے ہاتھ اٹھائیں سیتی کو عمر عثمان ہے درد تو میں واری جان سیتی کو عمر عثمان ہے درد تو میں واری جان میرے کملی والے دا ہر یار بڑا سونا مبارک مسلم